बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। मैं थकी हारी अपने कमरे में आई तो मुझसे एक कदम भी बढ़ाया नहीं जा रहा था। आकर बिस्तर पर अपनी तरफ के हिस्से पर बैठ गई। मेरा शौहर अपने फ़ोन में मसरूफ़ था, लेकिन एक आंख बुझाकर मुझे देख रहा था। कहने लगा, आपकी खिदमत में सुबह एक अर्ज़ डाली थी, इसका क्या बना? मैंने कहा, मेरी हालत तो देखें। इस बात पर इसका मूड फ़ौरन से ऑफ हो गया। इसने कहा कि पूरा दिन करती क्या रहती हो तुम? बच्चे तो है नहीं तुम्हारे, क्यों कहो कि बच्चे के पीछे फिरती रहती हो? तुम्हारे पास मेरे लिए भी कभी वक्त होता ही नहीं। तुम्हें पता है ना, जो औरतें अपने शौहर को वक्त नहीं देती, फरिश्ते सारी रात इस पर लानत भेजते हैं। तभी तुम्हारी शक्ल भी ऐसी हो गई है। पता नहीं कौन सा मनहूस दिन था जब मैंने तुमसे शादी की थी। मेरा शौहर मुझे बातें सुनाकर सो गया, लेकिन मेरी आंखों से गिरते हुए आंसू इसने नहीं देखे। इसने कहा कि पूरा दिन तुमने क्या क्या किया? मैंने पूरे दिन में 10 लोगों का खाना बनाया, पूरे दिन इनकी खातिर मदारत की, चाय नाश्ते का इंतज़ाम। वो लोग कौन थे? मेरे अपने तो नहीं थे, मेरे शौहर के घर वाले थे। इनकी बहनें थी, इनकी लाडली बहनें जो शादीशुदा थी और 6 बच्चों की माँ थी। साथ अपने शौहर को, अपनी सास को भी ले आती थी। पूरा दिन हमारे घर में गुजारती थी। मेरी एक जेठानी भी थी, लेकिन वो कभी इसके घर नहीं जाती थी। वो कहती थी कि लुबना के घर चलते हैं, इनके कौन से कोई बच्चे हैं। पूरा दिन मज़े से हमारी खिदमत में लगी रहेगी। साथ मेरी सास भी इसके साथ मिल जाती थी। पूरा दिन मैं नौकरों की तरह काम करती रहती और मेरे शौहर को मुझसे ये मसला था कि इसको वक़्त नहीं दिया। कहाँ से लाती मैं इतना वक़्त? मर्द ये क्यों नहीं सोचते कि हम औरतें भी इंसान होती हैं, काम करने की मशीन नहीं? अगर मेरे यहाँ औलाद नहीं तो क्या ये भी मेरा कसूर था? बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, बहुत ज़्यादा हसीन थी। मुझे मेरी सब कज़नें कहती थी कि जाते ही बच्चे ना पैदा कर लेना, कुछ वक़्त अपने शौहर के साथ गुजारना, क्योंकि एक दफ़ा बच्चा पैदा हो गया तो सारी खूबसूरती ख़त्म हो जाएगी। शादी के शुरू में जब हमारे यहाँ बच्चा पैदा नहीं हुआ तो सब लोग यही कहते थे कि इन लोगों ने फैमिली प्लानिंग कर रखी है, लेकिन हम लोगों ने फैमिली प्लानिंग नहीं की थी। ये फैमिली डिस्टर्बिंग थी। मेरी सास ने अभी तक मेरे साथ बहुत बुरा किया, जहाँ तक इनसे हो सका वहाँ तक बुरा किया। जितना कर सकती थी इतना बुरा किया। एक दिन भी नहीं बख्शा, एक मौका भी हाथ से जाने नहीं दिया। शादी के तीसरे दिन ही मुझे कहने लगे कि जल्दी चलती कैसे है, इसकी चाल थोड़ी सी ख़राब है, ऐसे ठुमक ठुमक कर चलेगी तो लोगों का ध्यान इसकी तरफ ही जाएगा। इसे कहो कि ज़रा शरीफ औरतों की तरह चला करे। मैंने अपने शौहर से कहा, मैं कौन सा बाजारी औरतों की तरह चलती हूँ? ज़रा मुझे बताइए। मुझे तो आज तक किसी ने ऐसे नहीं टोका। मेरे शौहर ने शुरू में तो मुझे कुछ नहीं कहा, फिर वो भी अपनी माँ बहनों की ज़बान बोलने लगा। ये मेरी नान साइमा जो अपने घर वाली हो गई थी, ये भी कुछ सालों तक मेरे सर पे सवार रही। इसने भी यहाँ पर रहकर मुझे बहुत तंग किया था। जब इसकी शादी हुई तो सोचा कि बस अब ये अपने घर वाले हो जाएगी। जिस रास्ते से मैं गुज़री ये भी इसी रास्ते से गुज़रेगी, तो इसे मेरी तकलीफ़ का एहसास हो जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ था। वो शादी के बाद और भी ज़्यादा बुरी हो गई थी। कहते हैं कि आपने किसी के साथ बुरा किया हो तो आपके साथ भी बुरा होता है, लेकिन ऐसा तो नहीं था। इसका शौहर भी ऐसा मिला कि अगर ये पूरे घर को आग लगा दे तो वो कहता, कोई बात नहीं, बेगम ने आग ही तो लगाई है तो क्या हुआ हो गया। लेकिन एक मेरा शौहर ऐसा था कि सही काम भी करो तो इसको कुछ नहीं दिखाई देता था। मेरा शौहर अपनी ही दुनिया में मसरूफ़ रहता, मुझसे अपने घर के सारे काम करवा लेता, मुझसे सारे हक ले लेता, कहता कि मेरी माँ का भी ख्याल रखो, मेरी बहनों का भी, मेरे घर का भी संभालो। और जब मेरे हक की बात आती तो वो मुझसे झगड़ा कर लेता। एक दिन मैंने बहुत किया कि हमारी ज़िंदगी बिल्कुल एक जगह पर रुक गई है, हम लोग एक दूसरों के साथ वक्त ही नहीं गुजारते। आज शाम को आप मुझे कहीं घुमाने के लिए ले जाएं, क्योंकि मैंने देखा था मेरी जितनी भी कज़नें थीं, इनके बच्चे थे, वो अपने शौहर के साथ टाइम नहीं गुजार पाते थे। अगर हमारे बच्चे नहीं थे तो कम से कम हम एक दूसरे के साथ वक्त तो गुजार सकते थे। यही सोचकर मैंने बात कर दी। इसने कहा, ठीक है, शाम को ले जाऊंगा। लेकिन जैसे ही मैं सारे काम वगैरह ख़त्म करके बैठी और मैंने कहा कि आप मुझे ले जाएं, तो इसने छोटी सी बात का बहाना बनाकर मुझसे लड़ाई कर ली ताकि मुझे लेकर ना जाना पड़े। और मुझे साफ पता चल गया कि ये मर्द क्या समझते हैं, औरतें बेवकूफ़ हैं। अगर एक औरत एक मर्द के साथ इतने साल गुजार रही है तो इसको ये भी पता चल जाता है कि मर्द क्या सोचता है, और वो इसकी रग वो पैर से वाकिफ़ होती है। लेकिन फिर भी वो इसे हर रोज़ बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करता है और वो समझता है कि बेवकूफ़ बन गई। असल में वो औरत नहीं बल्कि वो मर्द खुद ही बेवकूफ़
بنا ہوتا ہے۔ جب میرے شوہر نے ایک دو دفعہ اس طرح کی حرکت کی تو اس کے بعد میں نے بھی یہ سب کچھ کرنا چھوڑ دیا اور اپنی زندگی میں مصروف رہنے لگی۔ میری نند سائمہ بار بار ہمارے گھر آ جایا کرتی تھی۔ جب وہ گھر میں داخل ہوتی تھی اس کے ہاؤ بھاؤ دیکھنے والے ہوتے تھے۔ بھابھی کیسی ہو؟ اب بہت یاد کیا میں نے آپ کو، وہ بہت اچھے سے پیش آتی، لیکن آہستہ آہستہ اس کا رویہ بدلتا جاتا، یہ کہ چھوٹی باتوں میں کیڑا نکالتی۔ کبھی کہتی گھر کی کیا حالت بنا کے رکھی ہوئی ہے، اتنا گندا گھر تو کبھی بھی نہیں ہوا جتنا اب ہو گیا ہے، فریج کے اندر سے تو بدبو آ رہی ہے، کچن میں تو کھڑا نہیں ہوا جا رہا، پودے تو سارے ہی جل گئے، گھر میں نور نہ ہو تو ایسا ہی ہوتا ہے۔ اور پھر جب ساری خدمت وغیرہ کروا لیتی تو جاتے جاتے یہ کہہ دیتی کہ بھابھی آپ نے تو اس گھر میں ہی جالے لگا دیے ہیں، نہ اس گھر میں کوئی رونق ہے، نہ کوئی سیر و تفریح، ایک بچہ بھی پیدا نہیں کر سکتے آپ۔ ہمیں پہلے پتہ ہوتا کہ آپ بانجھ ہیں تو ہم اپنے بھائی کی شادی کرواتے ہی نہیں آپ سے۔ اسی طرح کی باتیں سن کر شروع میں تو انسان چپ کر جاتا ہے۔ میری جیسی عورت جو بہت ہی صبر شکر کرنے والی تھی، میں بھی صبر کر لیتی تھی، لیکن اب مجھے یہ بات برداشت نہیں ہوتی تھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ میرا صبر کم ہو رہا تھا۔ شوہر سے کہا کہ وہ بار بار مجھے ایسا کہتی ہے تو میرا شوہر کہتا کہ ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیا کرو، پر اسے کون بتاتا کہ دو کانوں کے درمیان دگماغ بھی آتا ہے جس کے اندر بات محفوظ ہو جاتی ہے اور آپ کو کبھی نہیں بھولتی۔ میں اتنی زیادہ خوبصورت تھی، دبلی پتلی تھی، گوری رنگت تھی، میرے شوہر کو اگر میرے ساتھ کھڑا کرو تو کوئی بچہ بھی کہہ سکتا تھا کہ لنگور کے منہ میں انگور والی بات ہے۔ پھر بھی میرے شوہر نے کبھی میری قدر نہیں کی۔ شادی کے اتنے سالوں کے بعد بھی اتنی زیادہ خوبصورت تھی، اپنے آپ کو جب بھی دیکھتی تو یہی سوچتی کہ اگر میری زندگی میں کوئی اور مرد ہوتا تو وہ میری زیادہ قدر کرتا، لیکن میرے بابا نے یہ رشتہ کروایا اور وہ بہت سیدھے سادے آدمی تھے، کہتے تھے کہ شرافت سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہوتی۔ ان کو کون بتائے کہ خالی شرافت دیکھنے سے کچھ نہیں ہوتا، انسان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ وہ انسان کیسا ہے۔ کبھی میرا دل کرتا کہ میں وہ راز سب کے سامنے کھول ہی دوں جس کے بارے میں مجھے پتا تھا، لیکن یہ میری تربیت اور میرے اصولوں کے خلاف تھا، اسی لیے میں چپ رہتی تھی۔ دوسری طرف میرا شوہر پورا دن فون پر مصروف رہتا تھا۔ مجھے تو ایک بات کی سمجھ نہیں آتی تھی کہ جب وہ پورا دن مجھ سے ٹھیک سے بات نہیں کرتا تھا، میرا خیال نہیں رکھتا تھا، میرا نام تک نہیں لیتا تھا، میری طرف دیکھتا تک نہیں تھا، پھر رات ہوتے ہی اسے میری ضرورت کیوں محسوس ہونے لگتی تھی؟ وہ اچانک سے کیوں اسی طرح سے پیش آنے لگتا تھا کہ جیسے اسے مجھ سے جتنی محبت ہے اتنی کسی کو ہو ہی نہیں سکتی؟ مجھے بس لگتا تھا کہ میں ایک چیز ہوں جس کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ جب عورت کو صرف ایک ہی کام کے لیے رکھا جائے اور باقی اس کی کسی ضروریت کا خیال نہ رکھا جائے تو اسے ایسا ہی محسوس ہوتا ہے جیسے وہ کوئی چیز ہے جو صرف استعمال کی جا رہی ہے، اور یہ احساس بہت برا ہوتا ہے۔ جن عورتوں کے دل میں یہ احساس گھر کر جاتا ہے وہ نہ جیتی ہیں نہ مرتی ہیں، بس اسی طرح کڑ کر اپنی زندگی گزار رہی ہوتی ہیں۔ میرے ساتھ بھی یہی ہو رہا تھا۔ رات ہوتے ہی میرے شوہر کو یاد آ جاتا تھا کہ میں اس کی بیوی ہوں، اور دن بھر اگر اسے سارا جہاں بھی کہتا کہ یہ تمہاری بیوی ہے تو وہ کہتا کہ مجھے تو کچھ سنائی نہیں دے رہا، آپ کچھ بول رہے ہیں کیا؟ ایک دن تو میری طبیعت بہت خراب تھی، میں نے اپنے شوہر کو صبح ہی کہہ دیا کہ آج میری طبیعت بہت خراب ہے۔ اس نے کہا کہ مجھے کیوں بتا رہی ہو؟ آج تم نے کون سا 20 لوگوں کے لیے دیگیں پکانی ہے؟ میں نے اسے کہا کہ یہاں پر کیا پتہ چلتا ہے کہ کب کون آ جائے، لیکن اگر آپ کو کوئی فون کر کے آئے تو آپ اسے کہہ دیجئے گا کہ میری طبیعت خراب ہے، آج تو مجھ سے اٹھا بھی نہیں جا رہا۔ میرے شوہر نے کہا مہمان تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت ہوتے ہیں، اپنے نصیب کھانے آتے ہیں تو ایسی باتیں کرتی ہو، تبھی اس گھر میں بے برکتی بڑھتی ہے۔ میں نے کہا کہ ہر دفعہ مہمان رحمت نہیں ہوتے، کچھ مہمان زحمت بن کر بھی آتے ہیں۔ میرا اتنا کہنا تھا کہ اس نے میرے ساتھ لڑائی جھگڑا کرنا شروع کر دیا، میری طبیعت کا بھی خیال نہیں کیا، لیکن جاتے جاتے اتنا ضرور کہہ گیا کہ کوئی نہیں آتا تمہارے گھر پر، پڑی رہو تم اکیلی، ویسے بھی تمہاری زندگی میں اکیلے رہنا ہی لکھا ہے، اکیلے ہی رہو گی، کوئی پانے دینے والا بھی نہیں ہوگا۔ مجھے پتا تھا تو اس کا اشارہ کس طرف تھا، وہ یہی کہنا چاہتا تھا کہ تمہاری کون سی اولاد ہے، تم نے اسے اکیلے ہی رہنا ہے، تم نے تو بانجھ ہو۔ میں اتنی بیمار تھی کہ میں کچھ بول نہیں پائی اور بس چپ ہوگی۔ اگر آج کا دن مجھے آرام کرنے کے لیے مل جاتا تو شاید میری طبیعت ٹھیک ہو جاتی، لیکن ابھی دوپہر کا وقت ہوا تھا کہ میری نند اپنے بچے سمیت
اور ساس سسر کو لے کر گھر میں داخل ہو گئی۔ ان کے سامنے بہت شوخیاں مارتی تھی۔ جیسے ہی وہ لوگ اندر آتے تھے تو کہتی تھی بھابھی چائے شربت لے اور ساتھ کوئی اچھی سی چیز بھی لے آنا۔ ان کے سامنے یہ ثابت کرنا چاہتی تھی کہ میرے گھر میں بہت گھر والے مجھے آنکھوں پر بٹھا کر اس چکر میں وہ میری اس پیٹ لگواتی تھی۔ میری طبیعت اتنی خراب تھی، ضرور اس نے آنے سے پہلے میرے شوہر کو فون کیا ہوگا تو اسے کہنا چاہیے تھا نا کہ میں بیمار ہوں۔ جب میں نے اپنے شوہر کو فون کیا تو اس نے اتنا کہہ کر فون بند کر دیا کہ وہ آنا چاہ رہی تھی تو میں کیا کہتا۔ مجھے بہت برا لگا، ان لوگوں کو میرا ذرا احساس نہیں تھا۔ میں پھر سے کاموں میں لگ گئی، اپنی آخری ہمت بھی استعمال کرنے لگی۔ اس کے ساتھ سسر دوپہر کا کھانا کھا کر چلے گئے۔ اس نے کہا کہ میں تو شام کو واپس جاؤں گی۔ وہ اپنی ماں کے ساتھ بیٹھ کر میری ہی برائیاں کر رہی تھی، میرے ہی گھر میں میری ہی محنت سے بنا ہوا کھانا کھا کر اب مجھے ہی برا بھلا کہہ رہی تھی اور میں سب کچھ سن رہی تھی۔ ان کو کیا اس بات کا علم نہیں تھا کہ چھوٹے سے گھر میں یہ باتیں میرے کانوں تک بھی پہنچ رہی تھی؟ بالکل ان کو پتہ تھا میں یہ سب کچھ سن رہی ہوں، پھر بھی وہ سب کچھ بول رہی تھی کیونکہ وہ مجھے سنانے کے لیے ہی یہ سب کچھ کہہ رہی تھی۔ مجھے غصہ آ گیا، میں بھی سامنے آ گئی۔ میں نے کہا کہ سائمہ باجی آپ کے یہ طور طریقے بالکل اچھے نہیں۔ اب آتی ہیں، آپ کے بھائی کا گھر ہے، آپ کی ماں کا گھر ہے، یہاں پر آئیں، کھانا پینا کریں، پورا دن گزاریں، جو مرضی کریں، لیکن اس طرح سے میری برائیاں نہیں کر سکتی۔ آپ کو تھوڑا سا سوچنا چاہیے۔ اس نے کہا کہ کیا کہا تم نے؟ تمہاری برائی نہیں کر سکتے؟ ارے تم ہو ہی کون؟ تمہارا ہے ہی کیا یہاں؟ اگر تمہارے اندر کچھ ہوتا تو ہم بھی تمہاری عزت کرتے، لیکن عزت اس کی جاتی ہے جو عزت کے قابل ہوتا ہے۔ ایک بچہ تو پیدا نہیں کر سکی، بانجھ ہو تم بانجھ۔ اس نے یہ الفاظ بولا تو مجھے ایسا لگا اس کی آواز میرے آس پاس گونج رہی ہے۔ آج میرے صبر کا پیمانہ بھی لبریز ہو گیا۔ میں نے کہا کہ میں بانجھ نہیں ہوں، آج بتاتی ہوں کہ اصل بات کیا ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ تمہارا بھائی نامرد ہے، اس کے ہاتھ بھی اولاد نہیں ہو سکتی۔ اس بھائی کی وجہ سے میری زندگی برباد ہو رہی ہے اور تم مجھے بانجھ کہتی ہو۔ تمہارا بھائی نامرد ہے، اس کی وجہ سے ہمارا یہ رشتہ بانجھ ہو چکا ہے۔ میری ساس نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا، کہا کہ توبہ توبہ، عورت کیسی باتیں کر رہی ہے۔ اس وقت اگر میں یہ بھی کہتی کہ گھر میں ایک نہیں 2 فریج پڑے ہیں تو یہ بات بھی ان کو ایسی ہی لگتی، کیونکہ آج بہت عرصے بعد میں نے زبان کھولی تھی۔ میرا بولنا ان کے لیے ایک عجیب سی بات تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے میرے منہ میں تو زبان ہی نہیں تھی، لیکن آج میرا اتنا بولنا ہی کافی ہو گیا تھا۔ میری ساس نے کہا شرم نہیں آتی اپنے شوہر کو ایسے کہتے ہوئے؟ یہ تو کیسی باتیں کر رہی ہے؟ میں نے کہا میں سچ بول رہی ہوں، میرے اندر کوئی خرابی نہیں ہے۔ آپ کے بیٹے کے اندر خرابی ہے، اتنے سال تک ہمارے ہاں اولاد کیوں نہیں ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ غلطی میری ہے؟ جب میں ایسے بول رہی تھی تو میری نند مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھ رہی تھی اور بالکل چپ چاپ کھڑی تھی، اور میں حیران تھی کہ وہ بلا وجہ ہی اتنا کچھ بولتی رہتی تھی اور اب خاموش کیوں کھڑی تھی۔ اس کے چہرے پر عجیب سی مسکراہٹ تھی، جیسے فحاشانہ ہنسی ہوتی ہے۔ جیسے ہی وہ اس بات کو لے کر ہنس رہی تھی، میں جو کچھ بھی کہہ رہی ہوں اس کو کوئی سر پیر نہیں، لیکن میری ساس میرے ساتھ جھگڑا کر رہی تھی۔ میرے اندر جو کچھ بھی تھا آج میں نے سب کچھ کہہ ڈالا، برسوں کا زہر آج سب کے سامنے نکال دیا، بتا دیا کہ میرے گھر کو برباد کرنے والا آپ لوگ ہیں۔ آپ لوگوں نے میرے گھر کو ہوٹل بنا لیا۔ اگر میرے ہاں اولاد نہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ میں آپ کی نوکرانی ہوں۔ میری جٹھانی کے 4 بچے تھے، اس کے گھر کوئی نہیں جاتا تھا، سب کہتے تھے کہ اس خاندان کے وارث پال رہی ہے، یہی کافی ہے، اس کے اوپر کوئی بوجھ نہ ڈالو۔ لیکن چھوٹی دیرانی کے گھر بار بار جاؤ کیونکہ اس کے ہاتھ بچے نہیں ہیں اور وہ تو کوئی کام نہیں تو ہماری خدمت ہی کر لے۔ جو میرے دل میں آیا میں نے بول دیا، یہاں تک کہ میری ساس بھی خاموش ہو گئی، لیکن میری نند نے عجیب سا چہرہ بنایا، ہنسنے لگی تو میں حیران رہ گئی۔ اس نے کہا بھابھی کیا کہہ رہی ہیں؟ تم کبھی اپنے آپ کو غور سے آئینے میں دیکھا ہے؟ تم جیسی عورتیں تو اچھے بھلے مرد کو بھی نامرد بنا دیں۔ جب اس نے یہ بات کی تو مجھے ایسے لگا اس وقت دنیا میں کسی چیز کی کوئی آواز نہیں آ رہی، صرف میری نند کی آواز جو میرے آس پاس آواز گونج رہی تھی۔ میں نے فوراً سے وہاں گھبرا رہی جا کر آئینے کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ میرے خیالوں میں مجھے ایک ہی آواز سنائی دینے لگی، اب تو پہلے جیسی نہیں رہی بیٹی، یہ تجھے کیا ہو گیا ہے؟ تو نے تو بچے بھی پیدا نہیں کیے، پھر تیری حالت کیسے ہوگی؟ ایسے میں اپنے آپ کو آئینے میں دیکھ رہی تھی۔ میرا وزن بڑھ چکا تھا، میرے چہرے پر جھریاں پڑ چکی تھی، وقت کے تھپڑوں نے مجھے اس قدر مارا تھا کہ مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔
मैं कब खूबसूरत लुबना से एक अधेड़ उम्र आंटी बन चुकी थी। क्या मैंने इतने सालों से अपने आप को आईने में देखा ही नहीं था? वो हसीन लड़की नहीं थी जो हुआ करती थी, इस घर को संभालती या अपना ख्याल रखती। ज़ाहिर है मैंने खुद को वक़्त ही नहीं दिया। मेरे हाथ पाँव सख्त हो चुके थे, बर्तन धो धो कर मेरे हाथ पाँव ख़राब हो गए थे, सर पर आधे बाल भी नहीं बचे थे, चेहरा मोटा हो गया था, कमर की शेप ख़राब हो चुकी थी। आईने में जो औरत खड़ी थी मैं इसे जानती नहीं थी। ये कौन थी? मैं फूट फूट कर रोने लगी और बेहोश हो गई। जब मुझे होश आया तो मैं अपने कमरे में थी, जहाँ कोई भी मौजूद नहीं था, ना मेरा शौहर ना मेरी नंद। मैं बाहर आई तो पता चला कि मेरी नंद अभी तक घर में ही है। मेरी सास ने मुझे अजीब नज़रों से देखा और कहा कि जो कुछ भी होता है अच्छे के लिए होता है। तेरी ज़बान का खुल जाना और मेरी बेटी ने जो मुझे राज बताया, इसके बाद हम तेरे लिए इतना ही कर सकते हैं कि अब तुझे घर छोड़ के चली जा। जब मैंने ये बात सुनी तो मैं हैरान रह गई। मैंने कहा, क्यों अम्मी, ऐसा क्या हो गया? जब लोग एक घर में रहते हैं तो लड़ाई झगड़े भी होते हैं। मुझे माफ़ कर दें। अगर आपको मेरी कोई बात बुरी लगी हो तो मुझे माफ़ कर दें। आप मुझे घर से क्यों निकाल रही हैं? तो उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें घर से नहीं निकाल रही, बल्कि तुम्हारा शौहर तुम्हें घर से निकाल रहा है, क्योंकि ये बात मुझे भी आज ही पता चली है। सहमा को इस बात के बारे में पहले से ही पता था। मेरी नंद कहने लगी कि मुझे इतना पहले से भी नहीं पता था। यही कोई 2 साल से पता था कि बाई ने कब से दूसरी शादी कर रखी है और इनका एक बेटा भी है, लेकिन दूसरी वाली भाभी तब तक इस घर में नहीं आना चाहती जब तक आप यहाँ पर हैं। इसीलिए बाई ने इसे वहीं पर रखा हुआ था और वो हमारी खिदमत भी नहीं करना चाहती थी। लेकिन अब हमने आपसे अपनी इतनी खिदमत करवा के क्या करना है? अब वो यहाँ पर आने को तैयार हो गई है, क्योंकि वो फिर से माँ बनने वाली है। 2 बच्चों के एक साथ अकेले नहीं पाल सकती। डॉक्टर ने इसको ऑपरेशन बताया है, इसलिए इसकी खिदमत भी करनी है, इसलिए वो यहाँ आ रही है। आप तो इसके साथ नहीं रहना चाहती होंगी, इसलिए हमने भाई को कह दिया है कि वो आपको आज़ाद कर दे। और मैंने ये बात सुनी तो मैं हैरान रह गई। इसका मतलब कि तब ही मेरा शौहर मेरे साथ इसी तरह से पेश आता था, मुझे किसी चीज़ की तरह इस्तेमाल तो कर लेता था, लेकिन इसके दिल में मेरे लिए कोई एहसास बाकी नहीं था। वह पूरा दिन अपनी दूसरी बीवी से फ़ोन पर बातें करता रहता और इसकी दूसरी बीवी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और जवान थी। इससे पहले ही एक बेटे का बाप बना चुकी थी और अब फिर इसके यहाँ बेटा होने वाला था। मैं तो खसारे में रह गई। सारे नुकसान मेरे नसीब में आ गए। मैंने कहा कि मुझे इस घर में रहना है, मुझे इस घर से ना निकाला जाए, पर मेरी सास और नंद ने कहा, नहीं, तुम चली जाओ तो ही अच्छा है। और मेरे शौहर ने मेरे नाम तलाकनामा लिख दिया। 39 साल की उम्र में बिना किसी औलाद के हाथ में तलाकनामा लिए जब मैं अपने वालिदैन की दहलीज पर वापस आई तो वो मैं नहीं, मेरी लाश थी, क्योंकि अब तो ना तो मेरे साथ किसी ने शादी करनी थी और ना ही दोबारा मेरा घर बसना था। साथ ही ये बात भी सबको पता थी कि मैं कभी माँ नहीं बन सकती। अब ना मेरे चेहरे पर कोई रंग था और ना रूप। मैं किसी की बीवी बनने के काबिल नहीं थी। मैं तो अब एक ऐसी औरत बन गई जो अपनी ज़िंदगी के बाकी 20-30 साल शायद अपने माँ बाप की दहलीज पर ही बैठे बैठे गुजारने वाली थी। मेरे माँ बाप भी मेरे लिए बहुत रोए, लेकिन मेरी आंखों में एक आंसू नहीं गिरा। तब से ही मैं अपने घर में ही रहती हूँ। मेरा शौहर अपनी बीवी को घर ले आया है, इसे घर के काम नहीं करने पड़े, इसीलिए इसने घर में नौकरानी भी रख ली। सुना है कि अब साइमा भी बार बार घर में नहीं आती, अगर आती है तो अपने काम खुद करती है, यहाँ तक कि घर के बर्तन भी धोकर जाती है। मेरी सास भी इस औरत के साथ बहुत अच्छे तरीके से पेश आती है। वो इनको 2 पोतों की दादी बना चुकी है। अब मेरा यहाँ पर सवाल ये है कि मेरा कसूर क्या था? मुझ जैसी औरतों का इस माशरे में क्या कसूर होता है? इनकी खूबसूरत को, जवानी को, ताकत को ये माशरा खा जाता है। ससुराल वाले इनको ख़त्म करके किसी इस्तेमाल शुदा चीज़ की तरह वापस फेंक देते हैं। मुझे पता है कि मुझ जैसी औरतें इस माशरे के हर घर में हैं। हर घर में एक बेटी बैठी है जिसकी या तो शादी नहीं हो रही या फिर वो शादी करवा के भी सब कुछ भुगत के भी वापस आ जाती है। हम जैसी औरतों के नसीब में आखिर क्या लिखा जाता है? क्या हमारे नसीब में सुख नहीं है? इसी से तो अच्छा था कि कभी मेरी शादी ना होती, बल्कि एक दफ़ा सब कुछ मिलकर जब दोबारा आपसे छीन लिया जाए तो ज़्यादा तकलीफ़ होती है। न मिलने का गम भी अपनी जगह, लेकिन पा लेने के बाद खो देने का गम बहुत बड़ा होता है। आप सबसे गुजारिश है कि मेरे लिए दुआ करें। मैं अपने माँ बाप की खिदमत करती हूँ, घर में बच्चों की ट्यूशन पढ़ाकर अपना गुजर बसर करती हूँ। बहनें आती हैं इनके बच्चों के साथ
تھوڑا وقت گزار لیتی ہوں، اب یہی میری زندگی ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ میں خوش ہوں یا نہیں، اس سوال کا جواب تو مجھے کبھی نہیں ملا۔ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو اچھی ویڈیوز سننے کو ملے۔ اللہ حافظ۔